अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फरूख अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। मैं नाज़रीन, नेतन्याहू जैसा बेशर्म आदमी शायद दुनिया में कोई और होगा। एक वाहिद वज़ीर आज़म ऐसा जिसने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर खिताब किया, और खिताब किया इसने खाली कुर्सियों से। एक बेइज्जत हुआ वहां पे, लेकिन फिर भी ढिठाई की ऐसी हद है कि वहां पे बैठ के धमकियां देने से बाज नहीं आ रहा। मुसलमान ममालिक को धमकियां देनी शुरू कर दी और एक ऐसी घटिया और घिनौनी हरकत की कि इंसानियत शर्मा गई उसके ऊपर, और ये सब कुछ वो खुद बोलता रहा कि हाँ ये मैं कर रहा हूं। तो ये कैसा इंसान है? अब इजराइल के साथ मुस्लिम ममालिक क्या करने वाले हैं? अमेरिका क्या उसके साथ अभी भी खड़ा रहेगा? पाकिस्तान का इस पूरे सिनेरियो में क्या रोल होगा? ये डिटेल से जानिए इस स्टोरी में। अब जनरल असम्बली में ज़ाहिर है तकरीरें हो रही थी। कल नेतन्याहू की तकरीर थी और पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब की तकरीर थी। जब नेतन्याहू हाल में दाखिल होने लगा तो उससे पहले ही वहाँ पे जितने वफूद थे वो सब उठ के जाने शुरू हो गए। और जब नेतन्याहू हाल में पहुंचा तो वो जो फुटेज है उसकी वो बड़ी हैरान कुन है, वो हक्का बक्का हो गया क्योंकि वहाँ सामने कुर्सियों के अलावा कुछ नहीं था और सिर्फ इसराइली, और वो भी पीछे खड़े हो गए ताकि थोड़ा से खड़े हों तो ऐसा लगे जैसे हाल भरा हुआ है, लेकिन वो भी बैक सीट्स पे थे, आखिरी रो थी उनकी। और वहाँ से भी अगर आप कैमरे के जरिए देखें तो आपको आगे पूरा हॉल खाली नजर आता है। तो इस जनरल असम्बली में कभी ऐसा वक्त नहीं आया कि पूरा हाल ही खाली हो जाए और लोग किसी एक प्राइम मिनिस्टर की या एक प्रेसिडेंट की तकरीर सुनने के लिए रजामंद ना हो। तो ये इसराइल के लिए एक बड़ी खौफनाक किस्म की सूरत है, जिसका मतलब ये हुआ कि दुनिया आपका बाइकाट कर रही है, दुनिया आपको पसंद नहीं कर रही। और वो लोग जो कभी इसराइल के साथ खड़े होते थे, जिनमें जर्मनी है, जर्मनी वर्ल्ड वार सेकंड के बाद हमेशा इसराइल का साथ देता रहा है। फ्रांस है जिसके अंदर बहुत ज्यादा ज्यूश हैं, ज्यूश कम्युनिटी बहुत स्ट्रांग है उसकी, वो है। फिर उसके बाद आप आगे चलें, आयरलैंड है, फिर उसके बाद यूके, हमेशा क्योंकि इंग्लैंड ने इसराइल बनाया था, उसने बनवाया था, लिहाजा वो हमेशा इनको सपोर्ट करता है। फिर इसके साथ स्पेन चले जाएं आप, स्पेन की पूरी ज्यूश हिस्ट्री है, उनके ज्यूश क्वार्टर आज भी नाता के अंदर और उसके साथ कर्तोबा के अंदर है, सिविया के अंदर है। वो हमेशा इटली हमेशा साथ देता रहा है। और ये पहली मरतबा ऐसा हुआ कि यूरोपियन यूनियन ने मुकम्मल तौर पर बाइकाट कर दिया। वहाँ पे यूरोपियन यूनियन के थे ही नहीं लोग, किसी मुल्क का कोई वफ्त वहाँ पे मौजूद नहीं था, सब उठ के चले गए। और उसके बाद कुछ मुल्क बैठे थे और वो इंतजार कर रहे थे कि ये आए और बोले और उसके बाद फिर हम वॉकआउट करें। और जो ही वहाँ पे नेतन्याहू पहुंचा और उसने गुफ्तगू करनी शुरू की तो वो भी उठ के चले गए। मुकम्मल तौर पर हाल खाली हो गया और एक ऐसी एम्बेरसमेंट नेतन्याहू के लिए हुई कि अब उसको समझ नहीं आ रही थी कि इसका क्या हल निकाला जाए। लेकिन इसके बावजूद ज़ाहिर बड़ी ढिठाई के साथ उसने तकरीर की है और जो पहले एफर्ट हो रही थी पिछले एक हफ्ते से, उस एफर्ट को मुकम्मल तौर पर उसने मलियामेट कर दिया। उसने बड़ी क्लैरिटी के साथ कहा कि फ़लस्तीनी जो रियासत है वो डिसग्रेसफुल है और उसको हम नहीं बनने देंगे और ये एक मैडनेस है। ये उसकी तरफ से कहा जा रहा है कि जब जो कबूल कर रहे हैं, जो उसे कबूल कर रहे हैं, जो फ़लस्तीनी रियासत बनाना चाहते हैं, जो अलग दो रियासती हल की तरफ जाना चाहते हैं, वो मैडनेस के शिकार हैं और साथ साथ जो नहीं डिसग्रेसफुल है। तो साथ उसने कहा जी मैं इसको बिल्कुल नहीं बनने दूंगा। ग्रेटर इसराइल का उसने जिक्र किया है कि जो इसराइल ग्रेटर होना चाहिए वही होगा। फिर उसने कहा जी एक हल है कि जंग बंदी का, कि ये हमास जो है मुकम्मल तौर पे सरेंडर करते हैं, जो ज़ाहिर हमास के लिए मुमकिन ही नहीं। हमास ने जिस दिन सरेंडर किया उन्होंने गजा को मुकम्मल तौर पे तबाह कर देना है। ये जो बार बार डोनाल्ड ट्रंप भी कह रहा है ना यरगमाली वापस कर दें, ये भी कह रहा है यरगमाली वापस कर दें, जिस दिन हमास ने ये यरगमाली वापस कर दी आप उसके बाद देखिएगा इन्होंने मलियामेट कर देना पूरे गजा को। और यही एक चीज़ है जो इस वक्त भी बम्बिंग से, उनको मुकम्मल बम्बिंग से रोक रहा है कि अगर पूरे गजा के ऊपर बम्बिंग करता है तो उसके 20 लोग अपने भी मारे जाएंगे। ये यरगमालियों के बारे में बार बार बात तकरीर में भी करता है। 20 यरगमाली नजर आ रहे हैं, 65,000 फलस्तीनी नजर नहीं आ रहा। और 2,80,000 टोटल है। 2,80,000 वो लोग हैं जो मलबों में दब गए, जो जख्मी हो गए, वो बच्चे जो हर 1 मिनट के बाद एक बच्चा वहाँ पे फौत हो रहा है गजा की किल्लत की वजह से, जो बीमार हैं, जो अस्पतालों के अंदर पड़े हुए हैं, ये 2,80,000 बनते हैं टोटल। और इतनी ज़्यादा तबाही मेरा नहीं ख्याल कि कभी किसी मुल्क के अंदर हुई हो कि छोटी सी कम्युनिटी है, छोटा सा जजीरा है, छोटा सा इलाका है, उसके ऊपर इतनी बमबारी की गई है कि उसकी 70% आबादी जो है या डिस्प्लेस हो गई है या मारी गई है या जख्मी हो गई। चौधरी साहब, कुछ इंटरनेशनल मीडिया के लोगों से मेरी गुफ्तगू हुई यही जानने के लिए, यहाँ रिपोर्टिंग कंफर्म हो नहीं रही पैलेस्टाइन के हवाले से। तो फलस्तीन के अंदर जो 65,500 कुछ का फिगर दिया जाता है, ये वो फिगर है जो काउंटेड है, डेड बॉडीज मिल गई। उनका मलबों में तो अभी दबे हुए। उनका मानना ये है, इंटरनेशनल मीडिया ये कहता है ये एग्जैक्ट फिगर नहीं है, 2.5 से 3 लाख का फिगर हो सकता है अभी तक। जब गजा बिल्कुल अमन हो जाएगा और यहाँ पे ये जिसे कहते हैं ना सब कुछ हटाया जाएगा, तब एग्जैक्ट फिगर सामने आएगा। और इतना बड़ा मैसिक्योर दुनिया में इससे पहले कहीं नजर नहीं आया। अब देखो आज के दौर में जब इतना ज्यादा सिविलाइज्ड हो चुकी है दुनिया और आप ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं पूरी दुनिया के अंदर, और छोटी छोटी बातों के ऊपर पूरा मुल्क बाहर निकल आता है। किसी बच्ची का रेप हो जाए, कोई एक ब्लैक जो है वो किसी वाइट पुलिसमैन के हाथों कत्ल हो जाए, या एक वाइट मैन जो है वो एक ब्लैक शख्स की गर्दन के ऊपर घुटना रख के उसको मार दे, कत्ल कर दे, पूरा अमेरिका के अंदर जो है तूफान आ जाता है, राइट शुरू हो जाते हैं। या इंग्लैंड के अंदर एक छोटा सा इंसिडेंट हो जाए, अफवाह फैल जाए और उस अफवाह के नतीजे में वहाँ पे कत्लो गारत के लिए स्टार्ट हो जाए, तो उसके ऊपर भी दुनिया पूरा सरापा एहतजाज बन जाती है और हर तरफ से शोर शराबा हो जाता है। बल्कि अगर आपको याद हो तो न्यूजीलैंड के अंदर एक मस्जिद के अंदर अटैक हुआ था, मुसलमान मरे
تھے, لیکن جو نیوزی لینڈ کی طرف سے کتنا زیادہ ریئیکشن آیا تھا اس ہاں میں. جی. تو چھوٹے چھوٹے واقعات کے اوپر پورا ملک باہر آ جاتا ہے. لیکن غزہ ایک بدقسمت خطہ ہے اس وقت کہ وہاں پہ اتنی قتل و غارت کری ہوئی ہے, اتنی بمباری ہوئی ہے. صرف آج کے دن جس وقت یہ نیتن یاہو تقریر کر رہا تھا اس وقت بھی 45 لوگ جو تھے ان کو شہید کر دیا گیا آج کے دن پہ. تو اتنی زیادہ قتل و غارت گری کے باوجود بھی دنیا جو ہے وہ خاموشی سے بیٹھی ہوئی ہے اور بڑا ڈھیلا ڈھالا سے احتجاج کر رہی ہے. OIC بھی قرارداد پاس کرتی ہے جس کی کوئی حیثیت, کوئی اس کا ویٹ نہیں ہے. تو یہ صورتحال ہے. اس صورتحال کے اندر نیتن یاہو جو ہے مسلسل دھمکیاں دے رہا ہے اور اسے سیدھی سیدھی عالمی جو پاورز ہیں اور اسلامی دنیا اس کو دھمکی دیتی ہے کہ جناب میں بالکل نہیں روکوں گا اور جس نے جو کرنا ہے کر لے. یعنی اس حد تک جو ہے کوئی ملک ڈٹھائی کا مظاہرہ کر رہا, اور اس دن کر رہا ہو جب ڈونلڈ ٹرمپ نے خود صبح کے وقت یہ کہا تھا کہ اب اس کو روکنا ہوگا اور میں مغربی کنارے میں اس کو نہیں گھسنے دوں گا اور وہاں پہ قبضہ نہیں کرنے دوں گا. لیکن جبکہ وہ بڑی تیزی سے پورا مغربی کنارہ جو ہے اس کو ہضم کرتا چلا جا رہا ہے. آپ کو پتہ ہے مغربی کنارے کا ایشو کیا ہے؟ یہ بیسیکلی جو بنی اسرائیل تھے 12 ٹرائب تھے نا, یہ چلے گئے 12 ٹرائب ایجپٹ چلے گئے اور وہاں سے موسیٰ علیہ السلام پھر ان 12 ٹرائب کو ساتھ لے کے آئے. ایک ان کا جو ٹرائب تھا ڈین تو تک غائب ہو گیا, وہ کہیں گم ہو گیا, اسے مسنگ ٹرائب کہتے ہیں. لاسٹ ٹرائب جو نا, لاسٹ ٹرائب کے نام سے یہاں اسلام آباد کے اندر بھی. تو یہاں پہ ٹرائبل ایریا کے کچھ پختون ہیں وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ جی ہم وہ لاسٹ ٹرائب ہیں, ہمارا جو بلڈ ہے نا وہ یہودی ہے. لیکن وہ یہ نہیں ہے, وہ ڈین تھے ان کا, اور وہ جو تھے وہ غائب ہو گئے تھے اور وہ کہیں ملے نہیں کسی کو کبھی بھی, کدھر چلے گئے وہ. ان کو یہ سرچ کر رہے ہیں, تلاش کر رہے ہیں, ان کا DNA بھی مختلف جگہوں سے تلاش کر رہے ہیں. اس کے بعد جو باقی 11 ٹرائب رہ گئے تھے وہ اسرائیل واپس چلے گئے تھے. اسرائیل واپس جانے کے بعد 10 ٹرائب اکٹھے ہو گئے تھے, جو جوداز ہیں نا, جوداز جن کو یہودی کہتے ہیں, اور ان کو انہوں نے الگ کر دیا تھا, یوداس کو نکال دیا تھا, کیونکہ اس کی وجہ یہ تھی کہ واریئر سے تنگ کرتے تھے لوگ, ان سے بڑے تنگ تھے. تو ان کو انہوں نے جب یروشلم سے نکالا تو جو دریائے اردن ہے اس کا جو ویسٹ بینک ہے, مغربی کنارہ, اس کے اوپر جا کے آباد ہو گئے. وہ ایک ویران علاقہ تھا جہاں پہ بھیڑ بکریاں چرانے کے علاوہ ان کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا. تو یہ ویسٹ بینک کے اوپر جا کے بیٹھ گئے اور وہیں پہ ان کا ٹرائب جو کھیتی باڑی کرتا تھا اور وہیں پہ کچھ درخت لگائے ہوئے تھے, بھیڑ بکریاں چراتے تھے, بس یہ ان کا کام تھا. اور ان میں گلوکار بھی ہوتے تھے بہت زیادہ. شام کے وقت یا دن کے وقت کسی وقت وہ آتے تھے یروشلم میں, وہاں پہ عبادت کرتے تھے, گلوکاری کرتے تھے, اس کے بعد تھوڑا بہت پیسہ کماتے تھے. تو وہاں پہ لوگ ان کو بڑا ہیٹ کرتے تھے. تو اس کے بعد انہوں نے بڑی گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کی کہ یا پروردگار ہماری سن لے, ہمیں بحال کر, ہمیں اندر جانے دے, ہمیں اقتدار سے نواز. تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کی بڑی طویل دعائیں جو تھی ان کو سنا, اور سننے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے مہربانی یہ کی کہ حضرت داؤد علیہ السلام ان کے اندر آ گئے, پھر حضرت سلیمان علیہ السلام ان کے اندر آ گئے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ خود جوتا سے یہودیوں میں سے تھے, اور اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب دوبارہ آنا ہے تو وہ پھر یہودیوں کے اندر سے ہوں گے. تو انہوں نے مہربانی کی, پھر داؤد علیہ السلام لڑنے کے بعد انہوں نے باقی 10 ٹرائب جو تھے, جو اس وقت بنجمن جنہیں بنیامین کہتے ہیں, جو حضرت یوسف علیہ السلام کے سب سے جو چھوٹے بھائی تھے یوسف علیہ السلام کے, تو وہ ان کی حکومت تھی. پھر انہوں نے بنجمنس کو وہاں سے نکالا اور باقی ٹرائب کو جو لیوی ہیں وہ بھی نکال دیے. لیوائٹس آپ نے سنا ہوگا, لاویز جو ہے نا یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام لاویز میں سے تھے, اور لیوائٹس جو ہیں وہ جنہیں کوہن کہتے ہیں. یہ کوہن جو تھے وہ پہلا جو کوہن تھا وہ حضرت ہارون علیہ السلام تھے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چھوٹے بھائی تھے. تو ان کو بھی انہوں نے نکال دیا, سب کو وہاں پہ نکال دیا, اور پھر اس کے بعد یہ قابض ہو گئے. تو صرف مسلمان ان سے نہیں لڑ رہے, یہ یاد رکھنا, جو 10 دوسرے ٹرائب ہیں نا وہ بھی ان کے خلاف ہیں. اچھا. اور وہ بنی اسرائیل جو ہمیشہ ان کے خلاف بات کرتا ہے, کیونکہ انہوں نے کوئی ایسا خوفناک قسم کا چنگل بنایا جس کے اندر انہوں نے اسرائیل کو بھی پکڑ لیا اور ساتھ ساتھ مسلمان اور خود جو بنی اسرائیل ہے ان کے لیے بھی یہ مسائل پیدا کر رہے ہیں. تو یہودیوں کو اسرائیل کے اندر بھی پسند نہیں کیا جاتا, بڑے بڑے جلوس نکلتے ہیں سر. اور یہ ذہن میں رکھیں کہ اسرائیل کے اندر صرف یہودی نہیں ہے, باقی 10 ٹرائب کے اندر سے بھی لوگ ہیں جو بالخصوص ان کے لاویز ہیں نا, جنہیں لیوائٹس کہتے ہیں. وہ جو ان کے سیناگوگس ہیں جس کے اندر عبادت ہوتی ہے وہ سارے لاویز کے پاس ہیں. تو وہ جو مذہبی رہنما ہیں وہ لاویز ہیں, اور وہ بھی ان کو پسند نہیں کرتے. تو اس ٹائپ کی ایک صورتحال ہے وہاں پہ. تو لیکن یہ جو نیتن یاہو ہے یہ ظاہر ہے بہت تنگ کر رہا ہے اس وقت. اس نے مسلمانوں کے اوپر بھی عذاب نازل کیا ہوا ہے اور اپنے لوگوں کے اوپر بھی. تو اب اسلامی دنیا جو ہے وہ اس کی تقریر سن کے بڑا خون کھولا ہے ان کا, اور جو 8 اسلامی ملک جنہوں نے ٹرمپ کے ساتھ بات کی تھی وہ مجھے لگتا ہے دوبارہ بات کرنے لگے ان سے کہ اس کو کنٹرول کریں, ورنہ ہم سب جو ہے اس کو پکڑ کے اس کا مکو ٹھپ دیں گے. تو اگر امریکہ تھوڑا سا سائلنٹ ہو جاتا ہے یا وہ نیوٹرل بھی ہو جاتا ہے تو مسلمان چھوڑیں گے نہیں پھر اس کو, کیونکہ ابھی صرف امریکہ واحد فورس ہے جو اس کے لیے کھڑی ہے, جبکہ پوری دنیا انگیسٹ ہوتی چلی جا رہی ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ اس نے ایک اور بڑی بدماشی کی, وہ یہ بدماشی کی, اور اس نے بتایا وہ جنرل اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے کہ میں جب تقریر کر رہا ہوں اس تقریر کو اسرائیل بڑے بڑے لاؤڈ اسپیکروں کے ذریعے غزہ کے لوگوں کو سنا رہا ہے. اب سوال یہ ہے کہ غزہ کے لوگوں کو کیوں سنا رہا ہے وہ؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پچھلے ایک ہفتے سے جو انفارمیشن نکل رہی تھی کہ 8 اسلامی ملک مل رہے ہیں, OIC کی میٹنگ ہو گئی ہے, پاکستان نے ٹرمپ سے کچھ شرائطیں لے لی ہیں, UN کے اندر جو ہے وہ جو عالمی برادری ہے وہ ایک سائڈ پہ کھڑی ہو گئی ہے, 6 جو ویسٹرن ملک ہیں انہوں نے فلسطین کی ریاست کو تسلیم کر لیا ہے. اس ٹائپ کی خبریں سے غزہ کے اندر ایک امید پیدا ہو رہی تھی
لوگوں کو محسوس ہو رہا تھا کہ ہماری جو مصیبت کے دن ہیں وہ ختم ہو رہے ہیں، تو اس نے اس لیے وہاں پہ سنایا تاکہ لوگوں کی امیدیں ختم ہو جائیں، انہیں یہ محسوس ہو کہ اگر لوگ کہہ بھی رہے ہیں تو یہ نیتن یاہو کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑ رہا، تو اس نے اس تھوڑی سی امید کو بجھانے کے لیے کیا۔ لیکن فلسطینی کمال لوگ ہیں، ویسے غزہ کے لوگ کمال ہیں، ان کے اندر اور جوش جذبہ پیدا ہوا ہے، یعنی اگر کوئی قوم اس وقت کسی کو قوم کہا جا سکتا ہے تو غزہ کے لوگ ہیں۔ حیران کن قسم کی ان کی کامیابیاں، حیران کن قسم کی قربانیاں، 2 سال نہتے لوگ جو ہیں وہ لاشیں اٹھا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان میں سے ایک بندہ بھی لیٹا نہیں ہے، اس نے نیتن یاہو کی بات ماننے کی حامی نہیں بھری، اس نے اس سے کمپرومائز نہیں کیا۔ یہ کمال ہے ویسے غزہ کا۔